کلام جانشینی حضور مفتی اعظم حضور تاج الشریعہ کا لکھا ہوا مشہور زمانہ کلام. ہر نظر کا اٹھے گی محشر کے دن، ہر نظر کا اٹھے گی محشر کے دن، خوف سے ہر کلیجا دہلہ جائے گا، خوف سے ہر کلیجا دہلہ جائے گا. پر یہ نازوں کے بندے کا دیکھیں گے سب، تھام کر ان کا دادا مچل جائے گا، تھام کر ان کا دادا مچل جائے گا. موج کجرا کے ہم سے چلی جائے گی، موج کجرا کے ہم سے چلی جائے گی، رخ مخالف ہوا کا بدل جائے گا، رخ مخالف ہوا کا بدل جائے گا. جب اشارہ کرے وہ نام خدا، جب اشارہ کرے وہ نام خدا، اپنا بیڑا بھور سے نکل جائے گا، اپنا بیڑا بھور سے نکل جائے گا. پر یہ نازن کے بندے کا دیکھیں گے سب، تھام کر ان کا دادا مچل جائے گا. یوں تو جیتا ہوں حکم خدا سے مگر، یوں تو جیتا ہوں حکم خدا سے مگر، میرے دل کی ہے ان کو یقیناً خبر، میرے دل کی ہے ان کو یقیناً خبر. حاصل زندگی ہوگا وہ دن میرا، حاصل زندگی ہوگا وہ دن میرا، ان کے خدموں پہ جب دم نکل جائے گا، ان کے خدموں پہ جب دم نکل جائے گا. پر یہ نازوں کے بندے کا دیکھیں گے سب، تھام کر ان کا دادا مچل جائے گا. رب سلم وہ فرمانے والے ملے، رب سلم وہ فرمانے والے ملے، کیوں ستاتے ہے اے دل تجھے بس بس بس. پل سے گزریں گے ہم وجد کرتے ہوئے، پل سے گزریں گے ہم وجد کرتے ہوئے، کون کہتا ہے پاپاں پھسل جائے گا، کون کہتا ہے پاپاں پھسل جائے گا. پر یہ نازوں کے بندے کا دیکھیں گے سب، تھام کر ان کا دادا مچل جائے گا. اخترے خاستہ کیوں اتنا بے چین ہے، اخترے خاستہ کیوں اتنا بے چین ہے، تیرا آخا شہنشاہ کونین ہے، تیرا آخا شہنشاہ کونین ہے. لو لگا تو صحیح شاہ لو لاکھ سے، لو لگا تو صحیح شاہ لو لاکھ سے، غم مسرت کے سانچے میں ڈھل جائے گا، غم مسرت کے سانچے میں ڈھل جائے گا. پر یہ ناز کے بندے کا دیکھیں گے سب، تھام کر ان کا دادا مچل جائے گا. صدقہ نال شاہ امم اور رضا، صدقہ نال شاہ امم اور رضا، میرے مرشد ہوئے شاہ اختر رضا، میرے مرشد ہوئے شاہ اختر رضا. روز محشر کو میں دامن مرشدی، روز محشر میں دامن مرشدی،
مرشدی تھام کر سوئے جنت نکل جاؤں گا تھام کر سوئے جنت نکل جاؤں گا ہر نظر کانپ اٹھے کہ میں حشر کے دن خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے گا پر یہ ناظر کے بندے کا دیکھیں گے سب تھام کر ان کا دامن مچل جائے گا تھام کر ان کا دامن مچل جائے گا